अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी मोहतरम भाइयों, क्या हाल चाल है? आप सबका खैरियत से हैं? अल्लाह पाक आप सबको खुश रखे, बरकतें दे, आसानियाँ पैदा फरमाए। मोहतरम, गुजारिश इस तरह है कि हम जिस मुल्क में रहते हैं, हम एक एग्रीकल्चर मुल्क हैं, हम एक ज़री मुल्क हैं, ना कि हम लोग कोई इंडस्ट्रियल मुल्क थे, ना हैं और ना आगे मेरा ख्याल है कि इस तरह का कोई मामला हो सके। हम शुरू से एग्रीकल्चर मुल्क थे, हम अब भी ज़री मुल्क हैं और आगे भी हम बतौर ज़री मुल्क ही सरवाइव कर सकते हैं। तो ये एग्रीकल्चर मुल्क होने के नाते हमने कभी भी, हमारी किसी भी हुकूमत ने किसी भी दौर में इसको उस अंदाज से प्रमोट नहीं किया जिस अंदाज से हमें एग्रीकल्चर को, ज़राअत को और इसी तरह इससे मुंसलिक दूसरे शोबाजात, जिस तरह डेयरी फार्मिंग है, लाइफ स्टॉक के जितने शोबाजात हैं, उनको कभी भी उस अंदाज से जो है वो प्रमोट नहीं किया गया, ना उनको जो है वो सपोर्ट किया गया कि जिस अंदाज से हक बनता था इसको प्रमोट करने का। आजकल जो हालात चल रहे हैं, कोविड-19 चल रहा है, दुनिया के अंदर हालात जो हैं वो बहुत ख़राब हैं, डिस्टर्ब हैं। ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो हैं वो परेशान हैं, नौकरियां ख़त्म हो रही हैं, बिज़नेस जो हैं वो डाउन हो रहे हैं। तो बहुत बड़ी तादाद में लोग जो हैं वो वापस अपने मुल्क की तरफ मूव करने के बारे में सोच रहे हैं। इन हालात में अगर हमें कोई शोबा ऐसा जो हमें आगे सरवाइव करने में मदद दे सकता है, पाकिस्तान को आगे बढ़ने में मदद दे सकता है, तो उसमें सर फहरिस्त जो नाम आएगा वो लाइफ स्टॉक का आएगा, ज़राअत का आएगा, लाइफ स्टॉक का आएगा। और इसमें जो मेरी अब तक की मालूमात हैं उसके मुताबिक बहुत सारे जो पाकिस्तानी बैरून मुल्क मुकीम हैं वो इसके अंदर दिलचस्पी ले रहे हैं। मैंने इस बात का अंदाज़ा इस चीज़ से लगाया कि पीछे मैंने कुछ रकबा जात की सेल के ऊपर वीडियोस बनाई थी, अपलोड की थी। उन वीडियोस के ऊपर मुझे तकरीबन 95% जो रिस्पांस आया था वो आउट ऑफ पाकिस्तान से था। तो इसलिए मैंने एक तो ये वजह थी और कुछ और भी चीज़ें हैं जिनकी वजह से मुझे ये बात समझ आई कि इस वक्त जो हमारे आउट ऑफ पाकिस्तान लोग हैं, भाई हैं, दोस्त हैं, वो पाकिस्तान में आकर तो लाइफ स्टॉक और जो ज़राअत के हवाले से है वो काम करना चाहते हैं। बहुत सारे लोगों का वहाँ पे तजर्बा भी है इस चीज़ के ऊपर, और कुछ दोस्त जो हैं वो परेशान हैं, उनकी जॉब्स ख़त्म हो गई हैं, जो कारोबार थे बहुत अच्छे वो डिस्टर्ब हो गए हैं और अब वो पाकिस्तान वापस मूव कर रहे हैं। तो इन हालात के अंदर हमें मिन हैसुल कौम ये सोचना होगा कि हम इस काम को अज़ ख़ुद कैसे ग्रो कर सकते हैं। हुकूमत की तरफ से जो एफ़र्ट हैं, हुकूमत की तरफ से जो इसके ऊपर तवज्जो दी गई है वो सबके सामने है, लेकिन अब हमें ख़ुद इसके ऊपर ख़ुद इसके ऊपर तवज्जो देते हुए तो इस काम को ग्रो करना होगा। मैंने पिछली वीडियो में गालबन अपनी एक आइडिया शेयर किया था। पिछली एक वीडियो के अंदर मैंने एक आइडिया ये शेयर किया था कि कोई भी बंदा है ना, वो अकेला कुछ भी नहीं है, अकेला बंदा कुछ भी नहीं है। हमेशा ग्रुप्स जो होते हैं उनका फ़ायदा होता है और वो ही ग्रो करते हैं और वो ही आगे बढ़ते हैं। तो अगर ग्रुप्स की सूरत में काम किए जाएं तो वो बहुत फ़ायदेमंद साबित होते हैं। हिंदुस्तान के अंदर इस चीज़ के ऊपर मैंने काफ़ी देखा कि काम हो रहा है कि लोग जो हैं वो एक दूसरे के साथ मिल के ग्रुप की सूरत में काम करते हैं। उसमें सबसे अहम चीज़ जो है वो है एतमाद। अगर एतमाद एक दूसरे के ऊपर पूरी तरह किया जाए और खालिसतन नेक नियति के साथ एक दूसरे को सपोर्ट किया जाए तो यकीनन पाकिस्तान दुनिया में
جو ہے وہ سر فہرست ان ممالک کی لسٹ میں ضرور آئے گا کہ جو اس وقت ترقی یافتہ اپنے آپ کو کہلواتے ہیں۔ حالات اس وقت ان کے بھی ویسے ہی ہیں جو پاکستان میں چل رہے ہیں، بلکہ میں یہ کہوں گا کہ شاید پاکستان میں حالات جو ہیں وہ وہاں سے بہت زیادہ بہتر ہوں، کیونکہ یہاں پہ ابھی تک یہ ایک ویسے فی البدیہہ بات آ گئی تو میں کہتا چلوں کہ یہاں پہ ہمارے پاس اس وقت جو ہے وہ خاندانی نظام بہت مضبوط ہے، اور خاندانی نظام کے مضبوط ہونے کی وجہ سے ابھی تک جو ہے وہ پاکستان کے حالات اس طرح نہیں ہوئے کہ جو دیگر ممالک میں حالات بن چکے ہیں کووڈ-19 کی وجہ سے۔ بہرحال یہ تو ایک ضمناً بات آئی تو میں نے ضروری سمجھا اس کو کر دینا، لیکن بات یہ ہے کہ اعتماد جو ہے وہ لازمی ایک دوسرے کے اوپر بنائیں، اور پوری ایمانداری کے ساتھ اور ایک دوسرے کو فائدہ پہنچانے کی نیت سے اگر کام کریں گے تو انشاءاللہ کوئی وجہ نہیں کہ ہم دنیا میں ایک نام پیدا کر سکیں۔ اس میں ایک فارمولہ چل رہا ہے، میں نے اس دن بھی اس کے اوپر بات کی تھی کہ کام کرنے والے جو لوگ ہیں، ایک پارٹی وہ ہوتی ہے جن کی لینڈ ہے، ایک پارٹی وہ ہوتی ہے، ایک پارٹی جو ہے وہ بطور انویسٹمنٹ جو ہے وہ ساتھ چلتی ہے۔ اس کے اوپر طریقہ کار وضع کر لیے جاتے ہیں، اصول اور قوانین جو ہے وہ بنا لیے جاتے ہیں، ہر کوئی اپنا اپنا جو ہے وہ کام جو ہے اس کو تقسیم کر لیتا ہے کہ اس کے ذمے کیا کام ہے، دوسرے کے ذمے کیا کام ہے، تیسرے کے ذمے کیا کام ہے۔ تو آج کی جو میری ویڈیو ہے یہ خالصتاً اوورسیز پاکستانیوں کے لیے ہے کہ اگر میرے کچھ دوست وہ اس فارمولے کے تحت کام کرنا چاہیں تو ایسے دوست موجود ہیں، ایسے افراد موجود ہیں جن کے پاس جگہ ہے لیکن ان کے پاس جو ہے وہ ٹیم نہیں ہے کام کرنے والی۔ ایسے افراد موجود ہیں جو کام کر سکتے ہیں لیکن ان کے پاس جگہ موجود نہیں ہے اور انویسٹمنٹ موجود نہیں ہے۔ اب تیسرا جو ہے عنصر وہ یہ ہے کہ انویسٹرز جو ہیں وہ پاکستان آ رہے ہیں۔ جو پاکستان انویسٹرز آ رہے ہیں ان کے لیے بہترین اپرچونٹی جو ہے وہ اس وقت لائف سٹاک اور ایگریکلچر جو ہے وہ بہترین ایک اپرچونٹی ہے۔ اگر آپ اس طرح کے کسی معاملے کا حصہ بننا چاہیں تو آپ ضرور رابطہ کریں، آپ کا ایسے افراد کے ساتھ انشاءاللہ رابطہ کروائیں گے کہ جو کام کرنا چاہتے ہیں لیکن ان کے پاس لینڈ نہیں، اور اگر ان کے پاس لینڈ ہے تو ان کے پاس ٹیم نہیں۔ تو ایسے اس دوران میرے کافی دوستوں کے ساتھ رابطے ہوئے ہیں کہ جو اس طرح کا معاملہ کرنا چاہتے ہیں لیکن ان کے پاس وسائل نہیں ہیں، اور اگر کسی کے پاس لینڈ ہے تو اس کے پاس ٹیم نہیں ہے، تو آپ اور اگر کسی کے پاس دونوں چیزیں ہیں تو اس کے پاس انویسٹمنٹ نہیں ہے۔ تو اگر اس طرح کے معاملے مل جائیں تو بہت اچھا میرے خیال سے جو ہے وہ سیٹ اپ بنتے ہیں، اور ہر کوئی اپنے اپنے حصے کا کام تقسیم کرتا ہے، فارمولے طے کر لیے جاتے ہیں اور اس کے اوپر پھر ورک کیا جاتا ہے نیک نیتی کے ساتھ، تو انشاءاللہ الرحمن جو ہے وہ فائدہ ضرور ہوتا ہے۔ اگر آپ اس طرح کے کسی بھی معاملے کا حصہ بننا چاہیں تو آپ ضرور رابطہ کیجئے، آپ کو انشاءاللہ ایسے افراد، ایسی ٹیم اور ایسے لوگ جو ہیں ان سے ملاقات کروائیں گے کہ جو یہ کام کرنا چاہتے ہیں لیکن جو میں نے پچھلی وجوہات بتائی ہیں ان وجوہات کی وجہ سے کام کر نہیں پا رہے۔ میں پھر وہی بات کروں گا، پاکستان ایک زرعی ملک ہے، ہم ہمیشہ سے زرعی ملک تھے، اور ہم کبھی بھی انڈسٹریل ملک نہیں تھے، ہم ہمیشہ سے زرعی ملک تھے۔ ہمیں اس چیز کے اوپر توجہ دینی چاہیے۔ باہر سے جو لوگ آ رہے ہیں ان کے پاس اس کے اوپر کافی زیادہ معلومات بھی ہیں، تجربات بھی ہیں، لوگوں نے کام بھی کیے ہیں، ان کو بھی چاہیے کہ وہ اس فیلڈ کے اندر آ کے پاکستان میں انویسٹمنٹ کریں اور اس ملک کی ترقی اور خوشحالی کے لیے اپنا کردار ضرور ادا کریں۔ ہم سے جو ہوا ہم انشاءاللہ اس میں اپنا پورا حصہ ادا کریں گے، اور جہاں تک ممکن ہو سکا انشاءاللہ ہم پوری نیک نیتی کے ساتھ اور خلوص کے ساتھ جو ہے وہ آپ تک معلومات ہم جو ہے وہ پہنچائیں گے۔ تو آپ سب کی محبتوں کا بہت شکریہ۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے
تو اسے لائک کیجیے گا، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، اور آخر میں بیل آئیکن پر پریس ضرور کیجیے گا۔ یہ ذرا کہنا ضروری ہوتا ہے۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ اجازت دیجیے کوہ نور ابن حقانی کو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔